अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और आज की इस वीडियो में मैं AMU सुन्नी थियोलॉजी MA सन 2021 व 22 के पेपर लेकर हाजिर हुई हूं ताकि आप लोगों को सोल्व करा सकूं। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1, शाह अब्दुल कादिर देहलवी के तर्जमाए कुरान का नाम क्या है? तो इनके तर्जमाए कुरान का नाम है मौज़िहुल कुरान, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 2, तफसीर अल कश्शाफ के मौलिफ कौन है? तो तफसीर अल कश्शाफ के मौलिफ हैं ज़मश्खरी, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 3, हाफिज इब्ने हजर अस्क़लानी की शरह बुखारी का नाम क्या है? तो शरह बुखारी का नाम है फतहुल बारी, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 4, तबक़ात इब्ने साद का मौजू क्या है? तबक़ात इब्ने साद का मौजू है अस्माउर रिजाल, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 5, कुरान मजीद की किस सूरत की हर आयत में लफ्ज़ अल्लाह आया है? तो वो सूरत है सूरह मुजादला, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 6, सबसे पहले किस नबी की कौम पर अल्लाह ताला का अजाब आया था? तो वो कौम है कौम नूह, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 7, हजरत अबू अय्यूब अंसारी का मकबरा कहाँ है? तो इनका मकबरा है इस्तांबुल में, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 8, खुतबाते मदारिस के मुसन्निफ का नाम क्या है? तो इसके मुसन्निफ का नाम है अल्लामा सैयद सुलेमान नदवी, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 9, इब्ने बतूता किस बादशाह के अहद में दिल्ली आया था? तो इब्ने बतूता आया था मोहम्मद तुगलक के अहद में, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 10, सीरत के मौजू पर अल्लामा सुहेली की किताब का नाम क्या है? तो अल्लामा सुहेली की किताब का नाम है रौजुल अनफ, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 11, सहीहैन की सबसे मशहूर मुस्तदरक किस मुहद्दिस की है? तो ये है हाकिम निशापुरी की, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 12, हजरत हाला रज़ियल्लाहु ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कौन थी? तो हजरत हाला हजरत खदीजा की बहन थी, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 13, अल बुरहान फी उलूमिल कुरान किसकी तसनीफ है? ये तसनीफ है अल्लामा बदरुद्दीन ज़रकशी की, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 14, अद-दुर्रुल मंसूर फी तफसीर बिल मासूर के मौलिफ कौन है? इसके मौलिफ हैं अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह अलैह, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 15, मीरास के अहकाम किस सूरत में हैं? मीरास के अहकाम है सूरह निसा में, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 16, हिंदुस्तान में कुरान मजीद का फारसी तर्जमा सबसे पहले किस आलिम ने किया? तो सबसे पहले किया शाह अब्दुल कादिर देहलवी ने, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 17, कुरान मजीद का पहला बमुहावरा उर्दू तर्जमा किस आलिम का है? तो ये तर्जमा है शाह रफीउद्दीन देहलवी का, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 18, इब्ने जरीर की तफसीर का नाम क्या है? इब्ने जरीर की तफसीर का नाम है जामिउल बयान फी तफसीरिल कुरान, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 19, तफसीर कश्शाफ के मुसन्निफ मसलकन क्या थे, यानी उनका मसलक क्या था? तो वो थे मुअतज़िली, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 20, महमूद गजनवी ने हिंदुस्तान के किस मशहूर मंदिर पर हमला किया था? तो उस मंदिर का नाम है सोमनाथ मंदिर, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 21, हिंदू मत के मुताबिक बिजली और तूफान के देवता का क्या नाम है? तो हिंदू मत के मुताबिक बिजली और तूफान के देवता का नाम है इंद्र, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 22, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस शख्स से कहा था कि किसरा के कंगन तुम्हारे हाथों में होंगे? तो उस शख्स का नाम है सुराका बिन जाशम, तो इसमें ऑप्शन ए सही होगा। सवाल नंबर 23, अवारिफुल मारिफ किसकी तसनीफ है? तो ये तसनीफ है शेख शहाबुद्दीन की, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 24, इल्मे जरा तादिल से किस इमाम का ताल्लुक नहीं? तो उन इमाम का नाम है वाक़दी, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 25, अबू तुराब किसका लक़ब है? तो ये लक़ब है हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का, इसमें ऑप्शन डी सही होगा। सवाल नंबर 26, हजरत मुआज इब्न जबल को किस सन हिजरी में यमन का गवर्नर बनाकर भेजा था? तो वो हिजरी थी 9 हिजरी, तो इसमें ऑप्शन सी सही होगा। सवाल नंबर 27, दौरान हज जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुज़दलिफ़ा से मिना के लिए रवाना हुए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पीछे ऊँटनी पर किसको सवार किया था? तो उनका नाम है हजरत फुज़ैल बिन अब्बास, तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा। सवाल नंबर 28,
اسلامی سکے کا اجرا کس خلیفہ نے کیا تھا؟ تو ان خلیفہ کا نام ہے حضرت عبد الملک بن مروان، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 29، کس خلیفہ نے ڈاک کا نظام باقاعدہ آغاز کیا تھا؟ تو ان خلیفہ کا نام ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 30، صحیفہ صادقہ کو ضبط تحریر میں لانے والے مندرجہ ذیل میں سے کون ہیں؟ تو ان صحابی کا نام ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 31، صحیفہ حمام بن منبہ کس صحابی کی مرویات ہیں؟ تو ان صحابی کا نام ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 32، ہندوستان سے اسماعیلی حکومت کا خاتمہ کس نے کیا؟ تو ہندوستان سے اسماعیلی حکومت کا خاتمہ کیا محمود غزنوی نے، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 33، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ تعالیٰ نے آسمان پر اٹھایا تو اس وقت ان کی عمر کتنی تھی؟ تو اس وقت ان کی عمر تھی 33 سال، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 34، سب سے زیادہ علم فرائض کے ماہر کون تھے؟ تو سب سے زیادہ علم فرائض کے ماہر تھے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 35، امام جرح تعدیل شعبہ ابن حجاج کا تعلق کس صدی سے تھا؟ تو ان کا تعلق تھا 2 صدی ہجری سے، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 36، ہمایوں بادشاہ کو کس علم سے خاص دلچسپی تھی؟ تو اس علم کا نام ہے علم حیت، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 37، انبیاء کرام میں سے کس نبی کو پرندوں کی بولی سمجھنے کا علم دیا گیا تھا؟ یعنی کون سے نبی ہیں جو پرندوں کی بولیاں سمجھتے تھے؟ تو ان نبی کا نام ہے حضرت سلیمان علیہ السلام، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 38، کس قوم پر ناپ تول میں کمی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوا؟ تو وہ قوم ہے قوم شعیب، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 39، معجم کن کتابوں کو کہتے ہیں؟ تو معجم کہتے ہیں جن کتابوں میں حروف تہجی کے اعتبار سے معلومات جمع کی گئی ہو، حروف تہجی یعنی الفابیٹ کے اعتبار سے معلومات جمع کی گئی ہوں، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 40، سنن کن کتابوں کو کہتے ہیں؟ سنن کہتے ہیں جن میں ابواب فقہی اعتبار سے قائم کیے گئے ہوں، تو اس میں بھی آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 41، ام المومنین حضرت ام حبیبہ کا نکاح کس نے پڑھایا تھا؟ ام المومنین حضرت ام حبیبہ کا نکاح پڑھایا تھا نجاشی نے، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 42، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی بیٹیاں تھیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی تھیں 4، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 43، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی بیٹی کے شوہر کا نام کیا تھا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی بیٹی کے شوہر کا نام تھا حضرت ابو العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 43، سند حدیث کی تحقیق کرنے والے پہلے تابعی کون ہیں؟ تو پہلے تابعی جو ہیں ان کا نام ہے امام شعبی، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 45، جس حدیث کی سند صحابی پر ختم ہوتی ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ تو اس حدیث کو کہتے ہیں موقوف، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 46، مدینے کا پرانا نام کیا تھا؟ مدینے کا پرانا نام تھا یثرب، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 47، فاتح سندھ محمد بن قاسم کس کے داماد تھے؟ یہ داماد تھے حجاج بن یوسف ثقفی کے، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 48، رضیہ سلطانہ کس بادشاہ کی بیٹی تھی؟ تو یہ بیٹی تھی التتمش کی، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 49، کنز العمال کے مصنف کون ہیں؟ کنز العمال کے مصنف ہیں علی متقی، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 50، عہد غزنوی کے مشہور محدث کا نام کیا ہے؟ عہد غزنوی کے مشہور محدث کا نام ہے مولانا اسماعیل لاہوری، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 51، چچ نامہ کس کی تصنیف ہے؟ تو یہ تصنیف ہے علی الکوفی کی، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 52، مجمع البحار کس کی تصنیف ہے؟ تو یہ تصنیف ہے شیخ طاہر پٹنی کی، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 53، بائبل سے قرآن تک کس نے ترتیب دی؟ بائبل سے قرآن تک ترتیب دی مولانا تقی عثمانی نے، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 54، سر سید کی اہلیہ کی قبر کہاں واقع ہے؟ تو ان کی قبر واقع ہے مراد آباد میں، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 55، کتاب تحقیق معالم الہندی کے مصنف کون ہیں؟ تو اس کے مصنف ہیں
ابو ریحان البیرونی، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 56، سکھ مذہب کے آخری گرو کا نام کیا ہے؟ سکھ مذہب کے آخری گرو تھے گرو گوبند سنگھ، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 57، چیف جسٹس آف انڈیا کو حلف کون دلاتا ہے؟ چیف جسٹس آف انڈیا کو حلف دلاتا ہے صدر جمہوریہ، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 58، سوت پٹاکا کس مذہب کی کتاب ہے؟ سوت پٹاکا کتاب ہے بدھ مذہب کی، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 59، کون سے سپہ سالار صحابی ہیں جن کو کسی جنگ میں شکست نہیں ہوئی؟ تو ان صحابی کا نام ہے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ ان کو اللہ کی تلوار بھی کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 60، مسیلمہ کذاب کس خلیفہ کے زمانے میں مارا گیا؟ تو یہ مارا گیا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 61، صلح حدیبیہ کس سن ہجری میں پیش آئی؟ صلح حدیبیہ پیش آئی 6 ہجری میں، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 62، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے والد صاحب کا نام کیا ہے؟ تو ان کے والد کا نام ہے شاہ عبد الرحیم، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 63، امام دار الہجرہ کس کا لقب ہے؟ امام دار الہجرہ لقب ہے امام مالک بن انس کا، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 64، اعلاء السنن کس کی تصنیف ہے؟ تو یہ تصنیف ہے علامہ ظفر احمد تھانوی کی، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 65، اظہار الحق کس کی تصنیف ہے؟ اظہار الحق تصنیف ہے مولانا رحمت اللہ کیرانوی کی، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 66، غزوہ تبوک کس سن ہجری میں واقع ہوا؟ غزوہ تبوک واقع ہوا 9 ہجری میں، تو اس میں آپشن سی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 67، فیض الباری کس کی تالیف ہے؟ فیض الباری تالیف ہے مولانا بدر عالم میرٹھی کی، تو اس میں آپشن ڈی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 68، سورہ مومن کا دوسرا نام کیا ہے؟ سورہ مومن کا دوسرا نام ہے سورہ غافر، تو اس میں آپشن بی صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 69، صفوۃ التفاسیر کے مؤلف کون ہیں؟ تو اس کے مؤلف ہیں محمد علی صابونی، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 70، تفسیر مظہری کے مؤلف کون ہیں؟ تفسیر مظہری کے مؤلف ہیں مولانا ثناء اللہ پانی پتی، تو اس میں آپشن اے صحیح ہوگا۔ امید کرتی ہوں آج کی اس ویڈیو میں AMU MA سنی تھیولوجی سن 2021-22 کے پیپر اچھے سے سولو ہو گئے ہوں گے۔ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔